اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے امیر کارواں، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، جیوے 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 گھومن علم کے مینار گھومن، آپ کی روح خطابت کس قدر پر جوش ہے، جس کے ہر شعلے سے روح دغر حیرت کوش ہے، آپ کی آواز پر دنیا ہماتن گوش ہے، اے امام ابو حنیفہ، اے امام ابو حنیفہ کے حقیقی ترجمہ، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، ایک نفس میں گئے تیرے صد بجلیوں کا اہتمام، بحر علم و معرفت ہے آپ کے سینے کا نام، آپ کا کرتا رہے گا ہر زمانہ احترام، گونجتا رہے جائے گا، گونجتا رہے جائے گا تیری صدا سے ہر مکان، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے امیر کارواں، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، جیو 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 گھومن صاحب افکار گھومن، آپ کی حق گو زباں جو مورد الہام ہے، اہل بدعت کے لیے ایک موت کا پیغام ہے، اس لیے دشمن تیرا ہر ہر جگہ ناکام ہے، دل تیرا کو یہ گرا، دل تیرا کو یہ گرا، تیری زباں برق تپا، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، اے